औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान मिर्ज़ा नदीम बेग, प्रोग्राम व्यूज़ ऑन न्यूज़ विद मिर्ज़ा नदीम बेग में। नाज़रीन मोहतरम, आज 21 अप्रैल 2022 है और जुमेरात का रोज़ है। जुमेरात के रोज़ के खबरनामे के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज की सबसे पहली खबर का ताल्लुक स्पेन से है। स्पेन को क्वालिफाइड या स्किल्ड वर्कर्स की कमी का सामना है और एक अंदाजे के मुताबिक 1,09,000 नौकरियाँ खाली हैं। स्पेन के शहर वालेंसिया में क्वालिफाइड वर्कर्स की कमी का बहुत बड़ा सामना है। स्पेन में 10 में से 6 बेरोजगार वर्कर्स के पास ना तो आला तालीम है और ना ही पेशा वाराना तरबियत है। गर्मियों के दिनों में पहाड़ों पर जंगलाती आग के खतरे को कम करने के लिए बार्सिलोना के इलाके कोलसरेला में गधों को चरने के लिए छोड़ा जाएगा। इसके अलावा होर्ता और गनार्डो में भेड़ों को चरने के लिए छोड़ा गया है ताकि गर्मियों में पहाड़ों पर आग लगने के वाकयात रूनमा ना हो और घास फूस जानवरों की गजा बन सके। इस मंसूबे का आगाज सान कोगात में भी किया जाएगा जहां गधों को चरने के लिए छोड़ा जाएगा। बार्सिलोना के इलाके योरेट दे मार में बीवी नतालिया और 18 साल बेटी को कत्ल करके खुदकशी करने वाला रूसी नेशनलिटी रखता था और ये एक अरब पति शख्स सरगई है जिसकी दौलत का अंदाजा 400 मिलियन यूरो से जायद का है। इसने अपनी बीवी और बेटी को सोते हुए कुल्हाड़ी के वार से कत्ल किया और बाद में दरख्त से फंदा लेकर खुदकशी कर ली। पुलिस के मुताबिक ये जेंडर वायलेंस का कत्ल था। सरगई रूस की मारूफ गैस कंपनी नोवाटेक में आला तरीन ओहदे पर भी फाइज था। बार्सिलोना की शाहरा दियागोनाल पर बेबिनती तरेस से एंटर होने वाले रास्ते पर एक एक्सीडेंट हो गया जिसमें 2 मोटरसाइकिलें आपस में टकरा गई और एक मोटरसाइकिल सवार हलाक हो गया, जिसकी वजह से ट्रैफिक की आमदोरफ्त में खलल पड़ा और एस्पलूगा दे यूब्रेगत को मिलाने वाली सड़क पर तकरीबन 2 किलोमीटर लंबी कतारें लग गई। बार्सिलोना के करीबी कस्बे इग्वालादा में पुलिस ने एक मुजरिमाना रिकॉर्ड की हामिल एक 20 साल नौजवान को गिरफ्तार कर लिया जिस पर 16 साल लड़की से ज्यादती का इल्जाम है। इस नौजवान का मुतासरा लड़की से कोई राब्ता भी नहीं था और इसने उसको ज्यादती का निशाना उस वक्त बनाया जब वो डिस्को से वापस आ रही थी। स्पेन की नेशनल पुलिस ने पाल्मा दे मायोर्का में एक 26 साल नौजवान को अपने दादा के साथ बदसलूकी के मुबैना जुर्म के तहत गिरफ्तार कर लिया है जिसके साथ वो रहता था। नौजवान ने अपने दादा को घसीटा और खींचता हुआ घर के बाहर ले गया और सड़क पर छोड़ आया। इसके बाद वो दादा के कमरे में गया और उसकी चारपाई उल्टा दी और हंगामा शुरू कर दिया, जिसके बाद इसके घर वालों ने पुलिस को इत्तला दी। पुलिस ने पहुंचकर नौजवान को गिरफ्तार कर लिया। स्पेन के इलाके साबिया में पुलिस ने 1 साल बच्चे के वालिदैन को गिरफ्तार कर लिया है जो अपने बच्चे को हफ्जाने सेहत के मुनाफी माहौल में रखते थे और इसको गैर मियारी खुराक देते थे और दोनों नशे के आदी हैं। इस बच्चे की कैफियत के बारे में दादी ने पुलिस को खबरदार किया। पुलिस जब घर पहुंची तो वहां कूड़ा करकट मौजूद था और घर मुकम्मल तौर पर खराब था। अदालत ने बच्चे के वालिदैन को जेल भेज दिया है। स्पेन के शहर टोलेडो के इलाके में एक 9 साल बच्चा गाड़ी में बंद होने की वजह से हीट स्ट्रोक से हलाक हो गया। बच्चे का नाम अलखंद्रो था। वो वालिद की गाड़ी में बैठा मगर गाड़ी लॉक होने के बाद वो निकल ना सका और गाड़ी में गर्मी की शिद्दत की वजह से जान की बाजी हार गया। इस सिविल गार्ड वाकये की तहकीकात में मसरूफ है कि आया ये हादसा या कोई वारदात है। स्पेन के आइसलैंड मायोर्का में गुआर्डिया सिविल को सांता पोंसा काल्बिया में एक 41 साल जर्मन की लाश बाथरूम से मिली है। इसकी लाश के बारे में इसके एक दोस्त ने पुलिस को इत्तला दी थी कि वो खिड़की से अपने दोस्त को देख रहा है मगर फ्लैट के अंदर दाखिल नहीं हो सकता। पुलिस जब पहुंची तो उसे मुर्दा पाया। अंदाजा है कि जर्मन बाशिंदे की मौत की वजह हेरोइन की ज्यादती है। पुलिस ने घर की तलाशी ली मगर कोई ऐसा सबूत नहीं मिला कि कोई जुर्म सरजद हुआ है। यूएई की एक अदालत ने दुबई में वाक़ई अरब रांचेस में मुकीम 2 भारतीय मियाँ बीवी के कत्ल के इल्जाम में कसूरवार साबित होने पर पाकिस्तानी मुजरिम को सजाए मौत की सजा सुना दी है। इस तगासा के मुताबिक 26 साल मुजरिम पाकिस्तानी नज़ाद कंस्ट्रक्शन वर्कर था। इसने 2019 में भारतीय खानदान के घर में तामीर और मरम्मत के काम के दौरान बड़ी रकम देखकर लालच में आ गया। घर में 4 अफराद मुकीम थे जिसमें मियाँ बीवी और उनके 2 बच्चे शामिल थे। इसने दोनों मियाँ बीवी को सोते में कत्ल कर दिया और इनकी 18 साल बेटी के गर्दन पर उस वक्त चाकू का वार किया जब वो अपने वालिदैन की मदद को पहुंची मगर वो बच गई। लड़की ने सूरत हाल का पता चलने के फौरन बाद पुलिस को इत्तला दी। गैर कानूनी इमिग्रेशन पर अमरीकी शहरियों की तशवीश में इजाफा हो गया है। जारी होने वाले गैलप सर्वे के मुताबिक 2022 के इंतखाबात से कबल गैर कानूनी इमिग्रेशन पर अमरीकियों की तशवीश 2 दिहाइयों की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गई है। गैलप सर्वे ने यकम था 18 मार्च अमरीकी रियासतों
میں رہنے والے 1017 لوگوں کا سروے کیا، جن میں سے 41% نے کہا کہ وہ غیر قانونی امیگریشن کے بارے میں فکر مند ہے۔ یہ تناسب 2007 کے بعد سب سے زیادہ ہے، جب 45% نے اس مسئلے پر زیادہ فکر مندی کا اظہار کیا تھا۔ تقریباً 60% نے کہا کہ انہیں کم از کم غیر قانونی امیگریشن کی تعداد کے بارے میں پریشانی ہے۔ روس نے یوکرائن کے شہر ماریوپول پر قبضے کا دعویٰ کر دیا۔ صدر پوٹن نے کامیاب آپریشن پر وزیر دفاع کو مبارکباد دی ہے۔ روسی صدر پوٹن نے ماریوپول کا قبضہ حاصل کرنا ایک اہم کامیابی قرار دیا ہے۔ پوٹن نے وزیر دفاع کو اوزستال پلانٹ پر چڑھائی سے گریز اور سخت محاصرے کی ہدایت کی ہے۔ برطانوی وزیر اعظم بورس جانسن اور کئی دیگر مغربی ممالک کے رہنماؤں نے یوکرائن کی جنگ کی وجہ سے روسی صدر پوتن پر موجودہ دباؤ بڑھانے سے متعلق تبادلہ خیال کیا۔ اس دوران یہ گفتگو بھی کی گئی کہ روس کو بین الاقوامی سطح پر زیادہ سے زیادہ الگ تھلگ کیسے کیا جا سکتا ہے۔ نیدرلینڈ نے یوکرائن کے شہر لیوو میں اپنا سفارت خانہ بند کر دیا ہے۔ دوسری طرف ڈچ وزیر اعظم نے یوکرائن کو مزید بھاری ہتھیار اور بختر بند گاڑیاں بھیجنے کا اعلان کیا ہے۔ نام بھی اصلی، ذائقہ بھی اصلی، لذت اور چٹخانوں کی دنیا، پرانا کرتبہ ریسٹورنٹ اینڈ میرج ہال، دیسی کھانوں کا مرکز، روسٹ مرغی، چاپ گرل، روسٹ ران، سالم بکرا روسٹ، وسیع و عریض ہال، 400 افراد کے بیٹھنے کی جگہ، سالگرہ، شادی اور دیگر تقریبات کے لیے، فیملیز کے لیے علیحدہ انتظام۔ ریسٹورنٹ کی دنیا میں خدمت اور نفاست کا نام چودھری اسکندر حیات گوندل۔ ہمارا پتہ کائیے کرتبہ نمبر 100، بادالونا، اسپین۔ ہمارا فون نمبر 9313923341۔ یونائیٹڈ نیشن میں امریکہ کے سفیر لینڈا تھامس گرین فیلڈ نے کہا ہے کہ روس کے حملے کے بعد یوکرائن چھوڑ کر دوسرے ممالک جانے والے افراد میں 90% خواتین اور بچے شامل ہیں۔ ایک ٹویٹ میں انہوں نے کہا کہ ان مہاجرین کو بے پناہ خطرات کا سامنا ہے۔ انہیں انسانی اسمگلنگ، استحصال اور جنسی بنیاد کے اوپر تشدد کا بھی سامنا ہے۔ کراچی کے جناح انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر کسٹم حکام نے کارروائی کر کے غیر ملک کرنسی اسمگل کرنے کی کوشش ناکام بنا دی۔ دوحہ جانے والی غیر ملکی خاتون مسافر کے سامان کی تلاشی کے دوران 65,000 امریکی ڈالر برآمد کر لیے گئے۔ خاتون سے 1,20,90,000 پاکستانی کرنسی کے مساوی امریکی ڈالر تحویل میں لے لیے گئے ہیں۔ سوئٹزرلینڈ کے حکام نے اس سال موسم گرما میں بازل شہر میں بھنگ یا گانجے کے تفریحی استعمال کے لیے اس کی قانونی فروخت کے ایک تجرباتی منصوبے کی منظوری دے دی ہے۔ اس پائلٹ پروجیکٹ کا مقصد یہ اندازہ لگانا ہے کہ اگر بھنگ یا گانجے کی قانونی فروخت شروع کی جائے تو اس کے استعمال، عادت اور اثرات کے حوالے سے عوامی رویوں کو کیسے برداشت کرے گی۔ بھارتی کیپٹل دہلی میونسپل کارپوریشن نے نوٹس کے بغیر جہانگیری پوری کی جامع مسجد کے دروازوں سمیت بہت سے مکانات اور دکانوں کو گرا دیا ہے۔ سپریم کورٹ نے اس کارروائی کو روکنے کے احکامات جاری کیے تھے، تاہم اس کے باوجود توڑ پھوڑ کی کارروائی جاری رہی ہے۔ جب بات ہو 100% حلال کھانوں کی تو ایک ہی نام، عادل تندوری ریسٹورنٹ۔ بارسلونا میں مہمان نوازی کا پہلا نام عادل تندوری ریسٹورنٹ، بر صغیر کے روایتی حلال کھانوں کا مرکز۔ گرل، تندوری روسٹ، چکن اور مٹن ٹکا، سبزیاں اور تڑکے والی دالیں، رس ملائی اور فالودہ۔ قاری عبدالرحمان کی فخریہ پیشکش غریب و امیر کے لیے۔ بارسلونا کے قلب میں واقع عادل تندوری ریسٹورنٹ کا یہ استے نمبر 9 نزد دراسانہ ہاسپٹل، بارسلونا۔ امریکہ میں دانتوں کے ایک مریض کے خواب و خیال میں بھی نہ تھا کہ علاج کے لیے ڈینٹسٹ کے پاس جانے کے بعد اسے سیدھا ہسپتال جانا پڑے گا۔ دانتوں کا ڈاکٹر 60 سالہ مریض کے دانتوں کی رگڑائی کر رہا تھا کہ دوران رگڑائی وہ ڈینٹل ڈرل کا ایک حصہ ہی نکل گیا۔ یہ دھاتی ٹکڑا جو 1 انچ لمبا تھا، ٹام کے پیٹ کی بجائے سانس کے ساتھ اس کے ایک پھیپھڑے میں چلا گیا تھا۔ سعودی کیپٹل ریاض میں راہ چلتی خاتون کو لوٹ لیا گیا۔ سیکورٹی کیمرے میں محفوظ ہونے والے ویڈیو کلپ میں رات کے وقت ایک تیز رفتار گاڑی موڑ کاٹتے ہوئے ایک راہگیر خاتون کے برابر سے گزری اور اسی اثنا گاڑی کی کھڑکی سے ایک شخص نے خود کو باہر نکال کر خاتون کا بیگ چھین لیا، جس کے نتیجے میں خاتون گر گئی۔ پولیس نے غیر ملکی ملزم کو گرفتار کر لیا ہے۔ پاکستان کرکٹ بورڈ نے قومی ٹیم کے دورہ ہالینڈ کا شیڈول جاری کر دیا، جہاں اگست میں 3 میچوں کی ایک روزہ سیریز کھیلی جائے گی۔ پی سی بی کے مطابق سیریز میں شامل تینوں ون ڈے میچز روٹرڈیم میں 16، 18 اور 21 اگست کو کھیلے جائیں گے۔ دکانوں اور سپر مارکیٹس میں سیکورٹی کیمروں اور کیش رجسٹرار کی خرید و فروخت اور انسٹالیشن کے لیے ہم سے رابطہ کریں۔ عمدہ سروس اور معیار ہماری پہچان۔ ہمارا رابطہ نمبر 6438465515۔
قومی کرکٹ ٹیم کے وکٹ کیپر بلے باز محمد رضوان کو عمدہ کارکردگی پر وزڈن الماناک کے 2022 کے ایڈیشن کے لیے سال کا بہترین کھلاڑی قرار دیا گیا ہے۔ محمد رضوان نے ٹی20 کرکٹ میں ایک سال کے دوران 2065 رنز بنائے۔ ناظرین محترم، یہ تھا آج کا خبرنامہ جو میں آپ کی خدمت میں لے کر حاضر ہوا تھا۔ امید ہے کہ آپ کو ہمارا یہ سیگمنٹ پسند آئے گا۔ آپ سے گزارش وہی ہے کہ آپ ہمارے چینل BBC اپڈیٹ ٹی وی کو سبسکرائب کریں، اس کے پروگرام کو لائک کریں اور کمنٹ باکس میں آ کر کمنٹ دینا مت بھولیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور دعا ہے کہ وہ ہمیں ایمان اور صحت کی سلامتی کے ساتھ زندہ رکھے اور ہمارا خاتمہ ایمان کے اوپر کرے اور روز محشر نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت اور شفاعت نصیب فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اسی دعا کے ساتھ اپنے میزبان مرزا ندیم بیگ کو کل تک کے لیے اجازت دیجیے۔ انشاءاللہ کل دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضری ہوگی، تب تک اللہ حافظ۔